أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرينڈز ویلکم بیک ٹو اندر ولاگ آئی ہوپ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور سب اپنے کاموں میں اچھے سے بزی ہوں گے تو چلیے فرینڈ سٹارٹ کرتے ہیں آج کا ہمارا ولاگ جی فرینڈز ہمارا کاکٹیل کا پیئر اس ٹائم باکس میں ہے اور اب ہم چیک کر لیتے ہیں کہ ہمارے پیئر نے مزید کیا پروگرس دکھائی ہے تو چلیے فرینڈز کاکٹیل کا باکس چیک کر لیتے ہیں جی فرینڈز کاکٹیل کے باکس کو احتیاط کے ساتھ کھول لیتے ہیں جی فرینڈز کاکٹیل کے پیئر کی پروگرس کچھ یوں ہے کہ ایک ہمارا جو چک تھا وہ نکلا ہوا تھا وہ ایکسپائر ہو چکا ہے اور اس ٹائم دوسرا چک ہمارا ماشاءاللہ سے ایگ سے نکلا ہوا ہے باہر تو جو چک ایکسپائر ہو گیا ہے وہ ہم باکس میں سے نکال لیتے ہیں جی فرینڈ جو چک ایکسپائر ہو گیا تھا وہ میں نے باکس میں سے نکال دیا ہے اور اب جو ہے ہم باکس کو احتیاط کے ساتھ بند کر دیتے ہیں جی فرینڈ یہ تھی ہماری کاکٹیل کی پیئر کی پروگرس جس میں ایک چک جو تھا وہ ایکسپائر ہو چکا ہے اور دوسرا چک ماشاءاللہ سے ایگ میں سے ہیچ ہو چکا ہے تو جی فرینڈز اب تھوڑی سی میں آپ کو اپنے ماسٹر کیج کی پروگرس چیک کرا دیتا ہوں کہ ہمارا کام کہاں تک پہنچ چکا ہے جی فرینڈ ماشاءاللہ سے ہمارے ماسٹر کیج کا کام چل رہا ہے اور میں آپ کو دکھا دیتا ہوں جی چھت کی تیاری بھی تقریباً مکمل ہو چکی ہے ماشاء اللہ سے دیکھیں کہ ہم نے یہاں پہ گارڈر بھی ایڈجسٹ کر دیا ہے اور ساتھ میں چھت کے لیے بانس بھی لگا دیے ہیں اب مزید چھت کا کام آج ہوگا انشاء اللہ تعالیٰ اور دیکھیں فرینڈز ماشاء اللہ سے ہماری چینیا سیل بھی اپنے چکس کو لے کر گھوم رہی ہے فرینڈز دیکھیں ہمارے کاکٹیل کا چک کس طرح سے اپنے فادر سے فیڈ مانگ رہا ہے فرینڈز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ماشاءاللہ سے ہمارے آسٹریلین کا دوسرا چھوٹا چک بھی نکل چکا ہے اور ابھی پانچ ایگز جو ہیں وہ باقی ہیں پیئر کے پاس ماشاء اللہ سے ان میں سے بھی ضرور چکس نکلیں گے انشاء اللہ تعالیٰ اور امید کرتا ہوں کہ پیئر ہمیں اچھی پروگرس دے گا جی فرینڈز اپنے ماسٹر کیج کی اپ ڈیٹ میں آپ کو دے دیتا ہوں ماشاء اللہ سے اس کی چھت کا کام سٹارٹ ہو چکا ہے اور ہم نے چھت اس کی ڈلوا لی ہے اب اس کے اوپر جی مٹی وغیرہ ڈالی جا رہی ہے چھت ماشاء اللہ سے ڈل چکی ہے Thank you.
ਯਾਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਹੋਈਆਂ ਭਾਰੀਆਂ ਅੱਜ ਤੇਰੀ ਆ ਗਈ ਬੱਦਲਾਂ ਚ ਗੋਲੀਆਂ ਮੈਂ ਮਾਰੀਆਂ ਦਿਲਦਾਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਹੋਈਆਂ ਭਾਰੀਆਂ ਅੱਜ ਤੇਰੀ ਆ ਗਈ ਬੱਦਲਾਂ ਚ ਗੋਲੀਆਂ ਮੈਂ ਮਾਰੀਆਂ। जी फ्रेंड्स, ये तो था मेरा आज का व्लॉग। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर मेरा आज का व्लॉग आपको पसंद आया हो तो मेरे व्लॉग को मस्त लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के साथ साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पर वक्त पहुँच सके। जी फ्रेंड्स, मिलेंगे कल, तब तक के लिए फी अमानुल्लाह एंड अल्लाह हाफिज़।